अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। आपको रमज़ान की दूसरी सहरी बहुत बहुत मुबारक हो। वेल, इट्स टर्निंग आउट टू बी दी रमज़ान फुल ऑफ सरप्राइजेस, बल्कि सहरीज फुल ऑफ सरप्राइजेस। कल पहली सहरी में मैंने आपको ये कहा था और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो अफ्तारी होगी वो भी आपकी नए पाकिस्तान में ही होगी, क्योंकि इससे पहले बताया जा रहा था कि ये जो अफ्तारी होगी उस सहरी होगी तो वो नए पाकिस्तान में होगी, जबकि जो अफ्तारी के वक्त यानी कि पहले रोज़े की अफ्तारी के वक्त जो जहाज़ है वो पुराने पाकिस्तान में दाखिल हो चुका होगा। जो कि कल ऐसे ऐसे सरप्राइजेज मिले कि पहले 10 मिनट तो मैंने आपको बताया कि अपोजिशन जो है वो सोचती रही कि हमारे साथ हुआ क्या है। मतलब ये बल्कि ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि और बहुत सारे लोगों के लिए जो है वो सरप्राइजेस थे। आज कुछ उसी तरह की सूरत हाल जनाबे वाला दोबारा बनती चली जा रही है। कुछ और सरप्राइजेस जो हैं वो सामने आ रहे हैं और एक बहुत बड़ा राज खुलने जा रहा है। कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं, जहाज लैंड किए हैं और इन जहाज लैंड करने के बाद कुछ अहम शख्सियात निकली हैं। कुछ लोग कह रहे हैं जी कल रात जहाज लैंड किए हैं, लेकिन असल खबरें ये भी हैं कि नहीं, ये लोग जो है वो जिनके बारे में बताया जा रहा है इनका जहाज पहले से लैंड कर चुका था और इनकी मुलाकातें हुई हैं। सो मैरियट होटल में अपोजिशन की कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं जिनकी खबर फिर से पकड़ी गई है और इन्हें इनके खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। ये किससे मुलाकातें हुई, क्या मुलाकातें हुई, बड़ा राज क्या खुलने जा रहा है, ये बहुत सारी बातें हैं। लेकिन सबसे पहली खबर मैं आपको जो शुरू करूं और वो बताऊं वो ये है कि जनाब इस वक्त खबर ये है कि अपोजिशन के अपने अंदर एक फूट पड़ती हुई नजर आ रही है। और वो फूट इसलिए पड़ रही है क्योंकि अपोजिशन समझती है कि देखें, मौलाना साहब ने थोड़ी जल्दी दिखाई और कुछ दोस्तों ने जल्दी दिखाई। पीपल्स पार्टी का जो है वो ख्याल हमेशा से ये था कि पंजाब में अदम एतमाद लेके आके उसके बाद फिर स्पीकर के खिलाफ और फिर आप वज़ीर आज़म के खिलाफ, इस तरह से आप वज़ीर आज़म के हाथ काटते जाते हैं। मतलब अगर स्पीकर आप हटा दें और अपनी मर्जी की कुछ गेम कर लें तो उससे आप वज़ीर आज़म को कमज़ोर कर देते हैं। और कल रात यही हुआ, कल जो सुबह यही हुआ कि स्पीकर चूंकि तगड़ा था, इन्होंने इस बारे में होमवर्क नहीं किया हुआ था और अब उसकी रूलिंग को जो है वो नहीं किया जा सकता है। चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में डेफिनेटली बात है, लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं, अगेन मैं दूसरी सहरी के अंदर बात बता रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट से भी कोई ऑपोजिशन के लिए बहुत बड़ा रिलीफ नहीं आना। हाँ, कोई ग्रे सा डिसीजन हो सकता है ये लेने में कामयाब हो जाएं, लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं चूंकि इसकी मिसाल ये है कि ये आर्टिकल 66, 68 और 69 तो कोई बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने नहीं वाला है। दोबारा इन्होंने एक दूसरे के जो है वो बाल नोच रहे हैं और मौलाना साहब के साथ ये बेचारों के साथ ज्यादती कर रहे हैं। मतलब यहां तक तो कह दिया गया है कि मौलाना साहब को सदर बनने की जल्दी थी, इसलिए जो है वो सदर पाकिस्तान बनने के शौक में इन्होंने पूरी अपोजिशन को डुबवा दिया है और कुछ लोग हैं जो अंदर से तनकीद कर रहे हैं। अब जनाबे वाला सबसे पहले ये देख लीजिएगा कि सबसे बड़ा राज जो इस वक्त खुलने जा रहा है वो क्या है। ये सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं और सुप्रीम कोर्ट में जाके अभी बताया ही जा रहा है कि ये सबसे बड़ी गलती की जा रही है। दूसरा बड़ा सरप्राइज इमरान खान का, यानी कि जो आज है वो ये है, जो अभी तक इमरान खान ने शो ही नहीं किया, वो ये है कि इमरान खान कुछ वीडियोस, कुछ सबूत, मुकम्मल सबूतों के साथ जो है वो सामने लेके आ रहे हैं और कोर्ट के अंदर ये साबित कर देंगे अगर उनको जरूरत पेश आई कि या ये फला बंदा, फला सहाफी, फला जगह के ऊपर फला एम्बेसडर के साथ, फला सफारतकार के साथ मिला और इन्होंने पैसे लिए। कुछ वीडियो सबूत भी मौजूद है। अब आप कहेंगे कि आपको कैसे पता है कि ये वीडियो सबूत मौजूद होते तो पहले दिखाते। तो याद होगा आपको, मैंने आपको बताया था और वैसे कल भी कहा जा रहा था, देखिए गवर्नमेंट्स के पास बहुत कुछ होता है और इमरान खान को ये सारा कुछ जो बताया गया था, इमरान खान बात बताते खुद भी माने थे उन्होंने। आपको याद है कि हेलीकॉप्टर वाली स्टोरी के कराची से हेलीकॉप्टर पर नोटों की बोरियां लेके आए और हमारे पास सबूत मौजूद हैं, ये इन्होंने कहा था। अब हुआ ये था कि इस्लामाबाद वाले जलसे से पहले ये दुहाई मची हुई थी कि ये क्या करने जा रहे हैं, ये इस्लामाबाद वाले जलसे के अंदर जो है वो बड़ी स्क्रीनें लगा रहे हैं और बड़ी स्क्रीनों के ऊपर वो वीडियोस दिखा रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि ये गेम जो है वो होने वाली है। लेकिन फिर उन बड़ी से फिर इमरान खान ने एक जो है ना वो, जब आपको पता यूट्यूबर्स मिले थे तो उसमें उन्होंने कहा था नहीं जी हम कोई ये काम जो है वो मरियम बीबी का है, हमने कोई वीडियो स्टूडियोस तो थोड़ी दिखानी है। तो प्लान बना हुआ और फिर मेरी सेनेटर फैसल जावेद से मुलाकात हुई थी और मैंने कहा था कि आपने वो, मैंने सेनेटर फैसल जावेद से बजाते खुद पूछा था, मैंने कहा वो स्क्रीनें लगनी थी वो किधर गई हैं।
تو سینیٹر فیصل جاوید بھی تھوڑا سا جو ہے نا وہ شل ہو گئے تھے اور انہوں نے کہا نہیں وہ تو ہم نے اپنی پرفارمنس کی دکھانی تھی. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے وہ تصویریں وہ ویڈیوز اور وہ ثبوت سنبھال لیے تھے اس موقع کے لیے کہ کل کو جب عدالت میں پیش کرنے کے لیے جائیں گے تو ہمارے پاس یہ تمام تر ثبوت موجود ہوں. اور بتایا یہ جاتا ہے کہ اپوزیشن ایسے پلان کہ مطلب ایسا لگتا ہے نا کہ یہ بس جو کچھ ہوا ہے وہ ایک دم سے وہ کری جانے. پتہ چل رہا ہے ابھی ٹرننگ آؤٹ ٹو بی کہ ایک ماسٹر پلان جو بنایا گیا ہے گورنمنٹ کی جانب سے. اپوزیشن ہر وہ قدم اٹھا رہی ہے, اپوزیشن ہر وہ کام کر رہی ہے غلطی سے جو کہ ان کو جو ہے وہ پھنساتے چلی جا رہی ہے. اب یہ بذات خود ہی دیکھیں کورٹ چلے گئے ہیں. اب کورٹ کے اندر جب ثبوت پیش ہو جائیں گے تو پھر صرف بات یہاں تک نہیں رہے گی, پھر آرٹیکل یہ 6 اور آرٹیکل فلاں لگانے کی کوشش کرنا ہے, پھر یہاں سے کیسے نکلیں گے. یہ گیم جو ہے وہ پھر نیکسٹ لیول تک چلی جائے گی. خیر خبریں اور بھی بہت ہیں, اس پہ بہت زیادہ ڈسکشن کی جا سکتی تھی لیکن خبریں اور بھی بہت ہیں. خبر یہ ہے کہ جناب میریٹ ہوٹل کے اندر وہ جو میں نے طیارے والی بات بتائی نا, کوئی کہہ رہے ہیں کل لینڈ ہوا, کوئی کہہ رہے ہیں پہلے لینڈ ہوا تھا. بتایا جا رہا ہے کہ طیارہ پہلے لینڈ ہوا تھا اور ان میں سے ایک شخص نکلے تھے جو اسپیشلی یہاں پر آئے ہیں اور وہ بہت پیغامات لے کر آئے ہیں. ان کا نام ہے زلمے خلیل زاد. کل رات بہت رولا مچا, بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ چرچا ہوئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اپوزیشن کے کچھ لوگ جو ہیں وہ زلمے خلیل زاد سے ملے ہیں میریٹ کے اندر. میریٹ ویسے بھی ان دنوں بڑا جو ہے نا وہ اس وقت انڈر دا ڈسکشن ہے, کیونکہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ کل بھی ایم این اے اس کو یہ ہاں کھونک کے جو ہے نا وہ جو میریٹ کا انہوں نے ایک لیا ہوا ہے فلور اس کے اوپر لے گئے تھے. اور پہلے بتایا گیا کہ کچھ لوگوں کو سندھ ہاؤس میں لے گئے تھے, پھر بتایا نہیں وہ اصل میں جو ہے وہ میریٹ کے اندر لے گئے تھے اور ان کو جو ہے نا وہاں پہ. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ بہت بڑی خبر ہے. ویل اس کی تصدیق تو بہرحال جو ہے وہ ایجنسیز کو ہی کرنی ہے, یہ گورنمنٹ تو فی الوقت ہے نہیں ہے تو وہ تو ڈیزالو ہو چکی ہے. لیکن وہاں سے یہ خبر سامنے ہے, بتایا جاتا ہے کہ ابھی بھی کچھ اہم شخصیات نے اپوزیشن کی زلمے خلیل زاد سے ملاقات کی اور وہاں سے اہم ترین میسج پہنچا ہے. اب بات صرف دیکھیں نا, یہ آپ کہیں گے کہ یہ زلمے خلیل زاد جو ہے وہ اپوزیشن سے کیوں ملیں گے, تو میں آپ کے سامنے ایک ایسی چیز رکھنے جا رہا ہوں جس سے یہ ثابت ہو جائے گا کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں جو ہے نا وہ مل رہی ہیں اور کہیں نہ کہیں ان کے تانے بانے ملتے ہیں. جیسے یہ خبر دیکھیں, یو ایس اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو, یہ ڈونلڈ لو جو ہے اس کا ذکر وزیر اعظم عمران خان نے بھی کیا ہے. یہ کل پھنسا ہے, اس سے جو ہے نا وہ بھارتی میڈیا نے سوال کیا اور اس نے جواب دینے سے انکار کر دیا. ڈونلڈ لو کہتا ہے, وہ اس سے پوچھا گیا who is allegedly the central character of regime change memo gave an interview to Indian media and refused to answer an interesting question. یہ جناب یہ دیکھیں, یہ ہندوستان ٹائم نے جو ہے وہ ان سے یہ سوال پوچھے اور اس کے جواب میں یہ انہوں نے بڑی لمبی چوڑی بات کرنے کی کوشش کی. move the rest regime to start the Pakistan. Imran Khan seemed to suggest that you have conversation with Pakistani ambassador and the US told that if Imran Khan survive no confidence motion Pakistan in trouble and US won't forgive Pakistan. یہ اس سے پوچھا گیا پہلا سوال ڈونلڈ لو, جس کے بارے میں جہاں یہ نکلا ہے نا, مطلب آپ انہوں نے بذات خود جو ہے نا وہ مہر تصدیق جو ہے وہ ثبت کر دی ہے کہ ڈونلڈ لو نے یہ ساری باتیں کی ہیں. تو انہوں نے کہا جی we are following the developments in Pakistan and we support Pakistan's constitutional process under the rule of law. اس کے بعد پھر ان سے پوچھا کہ did you have such a conversation, تو وہ کہتے ہیں کہ this is at like for no I have for this question now. مطلب میں اس سے زیادہ کوئی بات جو ہے اس پہ کرنا نہیں چاہتا, حالانکہ وہ سیدھی طور پہ کہہ سکتا تھا نہیں جی جناب اس طرح کی کوئی کہانی نہیں ہے. تو یہ ڈونلڈ لو کا بھارت کے اندر مان جانا امریکی کے, یا مطلب جواب نہ دینے سے مراد یہ نا کہ اس کو کر کے نکل جانا, اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈینائی نہیں کر رہا کہ ملاقات ہوئی ہے, اس کا مطلب وہ مان رہا ہے. تو مان جانا کہ وہ ملاقات ہوئی اور ہم نے یہ باتیں کی ہیں. اور پھر زلمے خلیل زاد والی کہانی کل ملا کے دیکھیے تو آپ کو جو ہے وہ باتیں ملتی ہوئی سمجھ آ جائیں گی. اور ان کے تمام کے ثبوت میں آپ کو بتا رہا ہوں, تمام ثبوت جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس موجود ہیں اور گورنمنٹ جو ہے نا وہ انہیں استعمال کر سکتی ہے. اور یہ عارف حمید بھٹی نے بھی اس کے اوپر لکھا ہے. ایسا نہ سمجھے گا کہ صرف میں کہہ رہا ہوں, بہت سارے جرنلسٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا وہ لگتا ہے چال کے اندر آ گئے ہیں, انہیں اندازہ نہیں تھا کہ یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. عارف حمید بھٹی کہتے ہیں اپوزیشن والے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف عدالت میں چلے تو گئے ہیں, اگر وہاں ساری حقیقت کھل گئی اور آرٹیکل 5 ثابت ہو گیا تو پھر کون بے نقاب ہوگا. لگتا ہے اپوزیشن کے پاس صرف نئے الیکشن کے علاوہ حل نہیں ہے. تو ایک سیریز آف ایونٹ ثابت کرتے ہیں کہ دیر آر مور سرپرائزز. ایک پوری پلان گیم کی گئی ہے, یہ بیچارے پھنس گئے ہیں, ہر وہ سٹیپ اٹھاتے چلے جا رہے ہیں
جو کہ اپوزیشن جو ہے اپوزیشن ہر وہ اسٹیپ اٹھا رہی ہے جو عمران خان چاہتے تھے، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو ہے وہ عمران خان اپنی بات جو ہے وہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ دیکھیں نا انہوں نے کیا کیا، ایس سی سی سے این ایس سی سے جو ہے نا وہ اس کو مہر لگوا لی، تو انہیں نہیں پتہ چلا کہ بھئی بات یہی ہے، پھر عدالت میں لے گئے ہیں اب، اور معاملہ یہ ہے کہ یہ ان کے ہاتھوں سے جو ہے وہ گیم نکلتی جا رہی ہے۔ سو دس اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو شیئر کریں، چینل سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔